میرا پلانے والا میرا پلانے والا کوئی نوکر نہیں ہے کوئی ناپاک عورت نہیں ہے کوئی ناشنے والی نہیں ہے کوئی میرا اپنا ہاتھ نہیں ہے میں خود نہیں پیوں گا میں خود نہیں پیوں گا آج جنت کا نوکر نہیں پلائے گا جنت کی حور نہیں پلائے گی آج میرا رب کہے گا وَسَقَاهُمَ رَبُّهُمْ شَرَابًا طَهُورًا آج تیرا رب تجھے پلائے گا آج تیرا رب تجھے پلائے گا وہ کیا خوش قسمت مرد عورت ہیں جن کی طرف اللہ کا ہاتھ بڑا ہو اور اللہ کہے میری بندی میرا بندہ آ میرے ہاتھوں سے پی آ میرے ہاتھوں سے پی آج تو سنے گا جنت والوں کے نغمے سنے گا جہنم والوں کے نوحے سنے گا تو جنت کی آج چنگار سنے گا اور جنت کی تو پکار سنے گا جنت کے تو شعلے دیکھے گا اور جہنم کے تو جنت جہنم کے تو شعلے دیکھے گا جنت کا تو گلستان دیکھے گا جہنمیوں کی چیخو پکار سنے گا جنت والوں کے نغمے سنے گا جہنمیوں کے سیاہ چہرے دیکھو گے اور جنتیوں کے روشن چہرے دیکھو گے جہنم کی پکار سنو گے یا لیتنی لم اوت کتابیا آئے میری کتاب میرے ہاتھ میں کیوں آ گئی آئے یہ میرے الٹے ہاتھ میں کیوں آ گئی اری موت آ جا اری موت آ جا اری موت آ جا یا لیتھا کانت القاضیا مجھے مٹا دے مجھے مٹا دے مجھے مٹا دے مجھے سلا دے مجھے مٹی کر دے میں مرنا چاہتی ہوں میں مرنا چاہتا ہوں نہیں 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 اب زندہ ہو اب زندہ ہو اب زندہ ہو دیکھ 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 وجوہ یوم اذن ناعمہ لسعیہا راضیہ فی جنت عالیہ فی جنت عالیہ لا تسمع فیہا لاغیہ فیہا عین جاریہ فیہا سرر مرفوعہ واقواب موضوعہ ونمارق مصفوفہ وزرابیش مبثوثہ وہ دیکھ ارے ادھر دیکھ ارے ادھر دیکھ وہ مسکراتے چہرے وہ روشن چہرے وہ حسین چہرے وہ حسن جمال وہ جاہ جلال وہ کمال لا زوال ارے ادھر تو دیکھ وہ چمکتا چہرہ ارے یہ نور کہاں سے آیا ارے اس لڑکی پر اس عورت پر یہ حسن کہاں سے آیا یہ میک اپ کا ہے یہ پاؤڈر کا ہے یہ سرخی کا ہے یہ کس کا ہے ارے نہیں ارے نہیں ارے نہیں اللہ نے اپنے چہرے کے نور سے ایک تجلی اس کے چہرے پر ڈالی ہے اب یہ ہمیشہ حسن کے ساتھ ہمیشہ حسین رہے گی ہمیشہ حسین رہو گی یہ جنت کی عورت سورج کو انگلی دکھائے تو سورج بے نور ہو جائے یہ جنتی مرد یہ ایسا چہرہ سورج کے پھر ایسے یوں سورج کو دیکھ لے یوں سورج کو دیکھ لے رب ذوالجلال کی قسم تمہارے چہرے کے نور کے آگے یہ سورج نظر نہیں آئے گا ستارے نظر آ رہے ہیں نہیں نظر آ رہے موجود ہیں نظر کیوں نہیں آ رہے سورج کا نور تاروں کے نور پر چھا گیا ہے ارے مسلمان فکر نہ کر تو بدصورت صحیح تو کالا صحیح تو سانوڑا صحیح تو گورا صحیح پر تیرا رنگ بھی تو ماند پڑ جائے گا تیری جوانی کو گڑا پکھا جائے گا تیرے جمال کو چھڑیاں کھا جائیں گی تو اپنا چہرہ شیشے میں دیکھ کر انکار کر دے گا یہ تارک جمیل نہیں ہے یہ کوئی اور ہے تو ہی ہے تو ہی ہے بڑھاپے نے تجھے کھلا دیا پگھلا دیا اور چھڑیوں کا تانا بانا تیرے چہرے پہ گن دیا جیسے مکڑی چالا گنتی ہے ایسے اس نے تیرے چہرے پر بڑھاپے کا تانا بانا گن دیا اور آ جا آ جا آ جا آج اللہ اپنا نور تیرے اوپر ڈالنے لگا ہے ادھر اللہ کے نور کی تجلی تمہارے چہرے پر پڑے گی ادھر سورج تمہارے آگے غروب ہو جائے گا ادھر چاند تارے تمہارے آگے سیر ہو جائیں گے جنت کا حسن تمہیں اور دوبارہ کرے گا اور دوبارہ کرے گا ایمان والی عورت جنت کی عورت سے 70,000 گنا زیادہ خوبصورت ہوگی 70,000 گنا زیادہ خوبصورت ہوگی یہ چمکتے چہرے یہ راضی چہرے یہ مسکراتے چہرے یہ اونچی جنت یہ بہتی نہریں یہ ابلتے چشمے یہ بہتے چشمے یہ اڑتے پرندے یہ بچھے ہوئے تخت یہ بھرے ہوئے سلاحیاں یہ دھرے ہوئے جام یہ بکھرے ہوئے گدھے یہ بکھرے ہوئے تکیے یہ پھیلے ہوئے قالین یہ کمر بند غلمان یہ چمکتے مسکراتے جنت کے ڈھوریں جو ایک قدم خامن کی طرف ایک قدم چل کر آئے تو 100,000 ناز و انداز دکھائے ارے حرام دیکھنا چھوڑ دے ننگے ناچ دیکھنا چھوڑ دو راتوں کو ننگی فلمیں دیکھنا چھوڑ دو یہ طبلے سرنگی کے گانے چھوڑ دو چھوڑ دو چھوڑ دو جنت کی عورت ایک
قدم تیری طرف اٹھائے گی ایک لاکھ نخرہ تمہیں دکھائے گی ایک نظارہ تجھے دنیا کے سارے دکھ بھلا دے گا اور ابھی اللہ کا دیدار باقی ہے ابھی اللہ نے اپنا دیدار تمہیں کرانا ہے وہ ابھی باقی ہے وہ ابھی باقی ہے یہ چمکتے چہرے یہ مسکراتے چہرے یہ بچھے ہوئے تخت یہ بھری ہوئی سرائیاں یہ سجی ہوئی تشتریاں یہ دھرے ہوئے چاند یہ بہتی ہوئی دودھ کی نہریں جب یہ بہتی ہوئی شراب کی نہریں یہ بہتی ہوئی پانی کی نہریں یہ بہتی ہوئی شہد کی نہریں یہ نہروں کے جال دریاؤں کے جال سمندروں کے جال اور برستی ہوئی بارش آج کا بادل بارش برساتا ہے آج کا بادل بارش برساتا ہے جنت کا بادل جنت کا بادل جنت کا بادل پانی نہیں برسائے گا اولے نہیں برسائے گا بجلیاں نہیں چمکائے گا گرج سے نہیں ڈرائے گا جنت کا بادل بارش کرے گا کس چیز کی ارے مشک و عنبر کی بارش کرے گا مشک و عنبر کی بارش کرے گا بارش ہو رہی ہے جنت ہی مشک و عنبر میں نہا رہا ہے حسن بڑھ رہا ہے خوشبو بڑھ رہی ہے چار چاند لگ رہے ہیں زندگی مسکرا رہی ہے انگ انگ مسکرا رہا ہے روئے روئے میں راحت چین سکون بٹھا دیا گیا ہے بڑے من خوف مقام ربہ جنتان تقوی والا بن جا ایمان والا بن جا میرا بن جا میرے نبی کا غلام بن جا تیرے لیے جنت الفردوس ہے کیسی ہے زبابا افنان بے شمار قسموں کے درخت اور پھل اور ٹہنیاں اور باغ اور باغیچے اور گلشن گلزار تو جان نہیں سکتا اور کیا ہے فیہما عینان تجریان بہتے ہوئے چشمے اور کیا ہے فیہما من کل فاکہ زوجان پھلوں کی بہتات ہے اور کیا ہے اور کیا ہے متقین علی فرش وطائنها من استبرق وجنى الجنتین دان تو قالینوں پہ بیٹھا ہے جنت کے پھل تیرے اوپر جھکے ہوئے ہیں اور کیا ہے فیہن قاصرات الطرف لم يطمثهن انس